स्वीडन ने वर्क परमिट की कम अज कम लाजमी तनख्वाह उसमें इजाफे का फैसला किया है और इसके साथ ही फैमिली रीयूनियन यानी फैमिली के अफराद को स्वीडन में बुलाने के लिए शराइत में मजीद सख्ती का फैसला किया है। इन तमाम का तफसीली जायजा आज के इस व्लॉग में शामिल है। स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरिफ किसाना की जानब से सलाम कबूल कीजिए। ख़वातीन और हज़रात, आज स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम में दो अहम ऐलानात किए गए। पहला ऐलान जो है वो नोबल कमेटी की जानब से कारोलिंस्का इंस्टीट्यूट मेडिकल यूनिवर्सिटी में इस साल के फिजियोलॉजी एंड मेडिसिन के नोबल इनाम का किया गया, जिसमें दो अमरीकी साइंसदानों और एक जापानी साइंसदान को मदाफती निज़ाम की तहकीक के शुबे में नोबल इनाम देने का ऐलान किया गया और उन्हें 10 दिसंबर को स्वीडन के बादशाह स्टॉकहोम में नोबल इनाम देंगे। लेकिन दूसरा बड़ा ऐलान जो है वो इमिग्रेशन के हवाले से है और इसका ताल्लुक वर्क परमिट की कम अज कम तनख्वाह और फैमिली री यूनियन के हवाले से है, जो लोग अपने खानदान के अफराद को स्वीडन में बुलाना चाहते हैं। तो सबसे पहले हम जो है वो वर्क परमिट के हवाले से बात करते हैं। इस वक्त स्वीडन में जो यहाँ की औसत तनख्वाह है, जिसको मीडियन सैलरी कहते हैं, वो 37,100 स्वीडिश क्रोन है और उसका 80% कम से कम होना चाहिए वर्क परमिट लेने के लिए, जो बनता है 29,680 यानी 29,680। जो हुकूमती इत्तेहादी जमातें हैं, खसूसन जो स्वीडिश डेमोक्रेट पार्टी है, वो हुकूमत पे ये जोर डाल रही थी कि वर्क परमिट की कम से कम तनख्वाह जो है वो स्वीडन की मीडियन सैलरी के बराबर कर दी जाए, यानी कम से कम 37,100 स्वीडिश क्रोन कर दी जाए। और ये जब हुकूमत बनी थी तो इनके दरमियान इत्तेहाद हुआ था, जिसको थीदो एग्रीमेंट कहते हैं। इस पे काफी गुफ्तो शनीद जारी थी। बुनियादी तौर पे ये गर्मियों में इसका फैसला होना था, लेकिन इस में काफी ताखीर हो गई और इसके बाद आज 6 अक्टूबर सोमवार के दिन यहाँ दारुल हुकूमत स्टॉकहोम में इस हवाले से जो है वो फैसला किया गया है कि हुकूमती जमातें आपस में मुत्तफिक हो गई हैं कि जो स्वीडन की मीडियन सैलरी है उसका कम से कम 90% जो है वो होना चाहिए वर्क परमिट की कम से कम तनख्वाह लेने के लिए। यानी पहले 80% था 29,680, उसको बढ़ा के 90% तक ले गए हैं, जो कि बनता है 33,900 स्वीडिश क्रोन, 33,900। इन तकरीबन आप समझ लें 34,000 स्वीडिश क्रोन के करीब करीब अगर किसी की तनख्वाह होगी तब उसको वर्क परमिट मिलेगा। और ये इस फैसले का इतलाक जो है वो अगले साल जून 2026 से होगा। अब इसके हवाले से जो हुकूमती जमातें थी, इनके दरमियान भी काफी इख्तलाफ था और इस हवाले से जो फैसला हुआ है, इसके बाद उनका जो ओपिनियन है वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। इस सिलसिले में जो माइग्रेशन के वजीर है यॉन फैसल, उन्होंने कहा है जी कि ये फैसला इसलिए किया गया है कि आला हुनरमंद और आला तालीम याफ्ता लोग जो है वो स्वीडन में आ सके। और इससे पहले हुकूमत ने यहाँ का जो दफ्तर रोजगार है आर्बिट्स फॉर मेडलिंग और मिग्राशन वर्कत माइग्रेशन एजेंसी, उन दोनों को एक टास्क दिया था और उन्होंने 152 पेशों की एक फहरिस्त पेश की थी कि इनकी स्वीडन को जरूरत है और इनको जो है वो वर्क परमिट की जो तनख्वाह की जो शर्त आ रही है उससे मुस्तस्ना करार दिया जाए, एग्जेम्प्ट कर दिया जाए। लेकिन अब जो वजीर है उन्होंने इस पे अब मौक़िफ़ तब्दील किया। उन्होंने कहा जी कि पहले हुकूमत का यही मंसूबा था कि 152 जो प्रोफेशंस हैं, पेशे हैं, उनको छूट दे दी जाए, लेकिन अब हुकूमत ये खुद फैसला करेगी कि किनको इस्तिस्ना देना है, किनको नहीं देना। और उन्होंने ये भी जाहिर किया कि ये महदूद पैमाने पे होगा, यानी उनका कहने का मतलब ये है कि ये 152 पेशे नहीं होंगे। अब ये जो तनख्वाह की हद अब जो है वो 90% हुई है, तो इसमें जो यहाँ की लिबरल पार्टी है, जो हुकूमत की इत्तेहादी है, वो ये क्रेडिट ले रही है कि हमने इसको 90% पे होने दिया, वरना हुकूमत और हुकूमत की जमातें इसको 100% करना चाह रही थी। यानी ये भी 33,900 हुई है, ये उनकी वजह से हुई है और ये 3,000 उन्होंने जो हद से कम रखवाने में कामयाबी हासिल की है। और इस हवाले से जो लिबरल पार्टी है उसकी जो सरबराह है सिमोना मेहुमसन, उन्होंने कहा जी कि आज का ये अच्छा दिन है और ये उनकी पार्टी की कामयाबी है कि उन्होंने जो है वो तनख्वाह की हद 37,000 क्रोन की बजाय 34,000 क्रोन तक रखाई है। और इससे ये फायदा होगा कि बहुत से
لوگ جو سویڈن میں کام کے لیے آنا چاہتے ہیں، ورک پرمٹ لینا چاہتے ہیں، انہیں آسانی ہوگی. ادروائز یہ تنخواہ کی حد جو ہے وہ 37,000 ہو جانی تھی. لیکن اس پہ جو سویڈن کی جو انٹرپرائزز آف کنفیڈریشن ہے، جو صنعتی اداروں کی ایک تنظیم ہے، انہوں نے اس پہ جو ہے وہ اپنے تحفظات کا اظہار کیا. انہوں نے کہا جی کہ اس سے سویڈن کی معاشی ترقی رک جائے گی، اور بہت سی ایسی کمپنیاں ہیں جن کو باہر سے لیبر کی ضرورت ہے لیکن اتنی زیادہ وہ تنخواہ نہیں دے سکتے. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ حکومت کا یہ فیصلہ جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. لیکن جو وزیر امیگریشن ہے یون فیشل، انہوں نے اس کا جو ہے وہ دفاع کیا. انہوں نے کہا جی کہ ہمیں ہائی سکلڈ لیبر فورس چاہیے، اور ہم چاہتے ہیں کہ سویڈن کو ان کے لیے پرکشش ملک کے طور پہ بنائیں، وہ سویڈن آ کے کام کریں اور یہاں کی معاشی ترقی میں بھی حصہ لیں. اور اس لیے جو اتنی تنخواہ کی حد ہے، اس میں جو اعلیٰ تعلیم یافتہ یا سکلڈ لوگ ہیں وہ آ سکتے ہیں، اور وہ ایک اچھے معیار کے ساتھ یہاں پہ جو ہے وہ رہ سکتے ہیں. اور اسی بات کو جو ہے وہ لبرل پارٹی کی سربراہ سیمونا محمسن، انہوں نے بھی آگے بڑھایا کہ یہ سویڈش کمپنیوں کی ہم نے بات سنی ہے، ہم نے اس کو جو ہے وہ 100% تک نہیں جانے دیا، ہم نے اس کو تھوڑا کم رکھا ہے تاکہ جو کمپنیاں جو ہیں ان کو بھی فائدہ پہنچے. اور اس طرح سے مزید ماہرین، اسپیشلسٹ، نرسز اور پروگرامرز جو ہیں وہ سویڈن میں جاب حاصل کر سکیں گے. اور اس حوالے سے جو ایس ٹی ہے، سویڈش ڈیموکریٹ پارٹی، جو کہ پوری کوشش کر رہی تھی کہ ورک پرمٹ کی تنخواہ 100% ہو جائے، اس کے جو ترجمان ہیں لودوگ اسپلنگ، ان کا یہ کہنا تھا کہ آج کے معاہدے سے پہلے زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے وہ سویڈن آ رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ ہماری کوشش یہ ہے کہ ایسے گروہ جو سویڈن کے لیے مسائل پیدا کرتے ہیں یا یہاں کی معاشی ترقی میں اتنا اہم کردار نہیں کرتے یا جن کی سویڈن کو ضرورت نہیں ہے، وہ کم آ سکیں. اور انہوں نے کہا جی کہ یہ یورپی یونین کا جو تقاضے ہیں اس کے مطابق بھی ہے، اور فیملی امیگریشن کے حوالے سے بھی جو ہے وہ ہم مزید سخت قوانین لانا چاہ رہے ہیں. جبکہ جو حکومتی ایک اور اتحادی جماعت جو ہے کرسچن ڈیموکریٹ انگمار شیلسٹروم، ان نے کہا جی کہ حکومت چاہتی ہے ہماری کہ ورک پرمٹ کے استعمال کے طریقے کو روکا جائے، اور زیادہ سے زیادہ سویڈش شہری جو یہاں پہ رہتے ہیں ان کو جابز دیے جائیں، اور جن لوگوں نے اس حوالے سے ورک پرمٹ کے سسٹم میں فراڈ کیے ہوں، لوگوں کو چیٹ کیا ہو، ان لوگوں کو، یا جو کنٹریکٹرز ہیں جو لوگوں کو باہر سے یہاں پہ لے کے آتے ہیں اور ان کو ان شرائط کے مطابق نہیں رکھتے جو سویڈن کی گورنمنٹ کہتی ہے، تو ان سب کو جو ہے وہ ہم جو ہے انصاف کے کٹہرے میں لائیں تاکہ باہر سے آنے والے لوگوں کا استحصال نہ ہو. اب حکومت نے یہ جو تمام تجاویز ہیں ان کو ایک قانونی مسودے کی شکل میں حکومت اس کو پیش کرے گی، اور توقع یہ ہے کہ اگلے سال جون 2026 سے یہ جو ہے وہ نافذ ہوگا. اس کے ساتھ ہی دوسرا بڑا اعلان حکومت اور سویڈش ڈیموکریٹس نے یہ کیا ہے کہ فیملی ری یونین یعنی انواندرنگ، اس کے حوالے سے قوانین مزید سخت کیے جائیں گے، اور ایک اس میں جو ہے وہ ویٹنگ پیریڈ یعنی انتظار کا جو عرصہ ہے وہ کم از کم 2 سال کا ہونا چاہیے، اور اس کے بعد فیملی سرکل اس کو محدود کیا جائے گا، اور تیسرا آمدنی کی شرط جو ہے وہ بھی رکھی جائے گی اور اس کو سخت کیا جائے گا. یعنی جو شخص یہاں پہ اپنی فیملی کو بلانا چاہتا ہے اس کی آمدنی جو ہے وہ ایک سٹینڈرڈ معیار کے مطابق ہونی چاہیے. ممکن ہے کہ وہ جو ورک پرمٹ کی سیلری ہے اس کو جو ہے اس سٹینڈرڈ پہ نہ لے جائیں. بہرحال اس حوالے سے جو ہے وہ قانون سازی وہ کریں گے. تو یہ 2 بڑے اہم اعلانات آج 6 اکتوبر کو حکومت کی جو اتحادی جماعتیں ان کی جانب سے کیے گئے ہیں. اب اس سب کا جو ہے وہ مختصر خلاصہ ایک مرتبہ پھر میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں تاکہ کوئی ایسا اہم پوائنٹ جو ہے وہ آپ مس نہ کر جائیں. پہلی یہ ہے کہ اس وقت جو سویڈن میں ورک پرمٹ کی جو تنخواہ کی حد ہے وہ 29,680 کرون ہے. اب نئی تنخواہ جو ہے وہ 33,900 سویڈش کرون ہوگی، اور یہ جون 2026 سے جو ہے وہ نافذ ہوگی. اور اس کے بعد 152 پیشوں کی جو پہلے لسٹ بنی تھی کہ جن کو ایگزمپٹ کیا جائے گا وہ ختم کر دی جائے گی. حکومت اپنے طور پہ جن پیشوں کو چاہے گی ان کو شاید جو ہے وہ استثناء دے دے. اور اس کے بعد یہاں پہ جو فیملی ری یونین ہے ان کے قوانین کو بھی مزید سخت کیا جائے گا. انتظار کا عرصہ 2 سال کا رکھا جائے گا، اور ان کے لیے آمدنی کی جو شرط ہے وہ بھی رکھی جا سکتی ہے. لیکن جو یہاں کی بزنس کمیونٹی ہے وہ ان اقدامات کو سویڈن کی صنعتی ترقی کے لیے خطرہ سمجھ رہی ہے. تو یہ تھی جناب تمام تر تفصیلات. اب میں ناظرین سے چاہوں گا کہ وہ بتائیں کہ وہ اس حوالے سے کیا سوچتے ہیں. کیا یہ حکومت کا فیصلہ درست ہے؟ کیا یہ سویڈن کی معیشت کے لیے اور لوگوں کے لیے فائدہ مند ہے، یا اس سے جو ہے وہ منفی اثرات مرتب ہوں گے؟ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا. اپنا خیال رکھیے گا، اور آپ سے ملاقات ہوتی ہے کسی اگلے ولاگ میں.